کے خوف سے بھرا ہوا میں، خواب دیکھا تو تھا مرا ہوا میں، باغ ہا باغ پھول ہیں ویران، باغ ہا باغ پھول ہیں ویران، دیکھتا ہوں تجھے ڈرا ہوا میں، باغ ہا باغ پھول ہیں ویران، دیکھتا ہوں تجھے ڈرا ہوا میں، گوش خاموش سن ورائے سخن، گوش خاموش سن ورائے سخن، دیکھ بے صوت ماجرا ہوا میں، گوش خاموش سن ورائے سخن، دیکھ بے صوت ماجرا ہوا میں، ٹوٹنے لگ گیا وہ آئینہ، ٹوٹنے لگ گیا وہ آئینہ، متحیر جو ایک ذرا ہوا میں، ٹوٹنے لگ گیا وہ آئینہ، متحیر جو ایک ذرا ہوا میں، تیری پہنائی میں اترتے ہی، تیری پہنائی میں اترتے ہی، اپنے ہونے سے ماورا ہوا میں، تیری پہنائی میں اترتے ہی، اپنے ہونے سے ماورا ہوا میں، رات آئی تو ڈھونڈنے لگا وہ، رات آئی تو ڈھونڈنے لگا وہ، تاکچے میں نہ تھا دھرا ہوا میں، رات آئی تو ڈھونڈنے لگا وہ، تاکچے میں نہ تھا دھرا ہوا میں، نیند کے خوف سے بھرا ہوا میں، خواب دیکھا تو تھا مرا ہوا میں، کار دشوار یہ کار غم جاں ہونے لگا، مجھ زیاں پیشہ کو احساس زیاں ہونے لگا، کار دشوار یہ کار غم جاں ہونے لگا، مجھ زیاں پیشہ کو احساس زیاں ہونے لگا، کم سخن بھی تھا یہ دل کم طلبی کی رو میں، کم سخن بھی تھا یہ دل کم طلبی کی رو میں، تیرا نشہ ہی کچھ ایسا تھا رواں ہونے لگا، کم سخن بھی تھا یہ دل کم طلبی کی رو میں، تیرا نشہ ہی کچھ ایسا تھا رواں ہونے لگا، تیرے ہونٹوں سے نمو یاب ہوا میرا وجود، اور میں ایک تسلسل سے بیاں ہونے لگا، تیرے ہونٹوں سے نمو یاب ہوا میرا وجود، اور میں ایک تسلسل سے بیاں ہونے لگا، سوچتا ہوں کہ مکانوں سے زمانوں کا سفر، سوچتا ہوں کہ مکانوں سے زمانوں کا سفر، کہاں درکار تھا درپیش کہاں ہونے لگا، سوچتا ہوں کہ مکانوں سے زمانوں کا سفر، کہاں درکار تھا درپیش کہاں ہونے لگا، میری میراث یہ ٹوٹی ہوئی پگ ڈنڈی ہے جس پہ چل چل کے میں بے نام و نشاں ہونے لگا، میری میراث یہ ٹوٹی ہوئی پگ ڈنڈی ہے جس پہ چل چل کے میں بے نام و نشاں ہونے لگا، اب جو شفاف ہے مبہم بھی رہا ہوگا کبھی، اب جو شفاف ہے مبہم بھی رہا ہوگا کبھی، یوں ہی خواب آیاں تھا سنہا ہونے لگا، پھیلتے پھیلتے آئینے تک آ پہنچی وہ آگ، پھیلتے پھیلتے آئینے تک آ پہنچی وہ آگ، دیکھتے دیکھتے وہ شخص دھواں ہونے لگا، کار دشوار یہ کار غم جاں ہونے لگا، مجھ زیاں پیشہ کو احساس زیاں ہونے لگا، تیرے غم سے ہو کے گریز پا میری شام غم کی سحر نہ ہو، تیرے غم سے ہو کے گریز پا میری شام غم کی سحر نہ ہو، اسی کام پر ہے گزر میرا یہی کار خواب اگر نہ ہو، تیرے غم سے ہو کے گریز پا میری شام غم کی سحر نہ ہو، اسی کام پر ہے گزر میرا یہی کار خواب اگر نہ ہو، تیرے آئینے کی شکستگی مجھے اپنا عکس دکھا گئی، تیرے آئینے کی شکستگی مجھے اپنا عکس دکھا گئی، جو چراغ چشم بجھا گئی تجھے کاش اس کی خبر نہ ہو، جو چراغ چشم بجھا گئی
تجھے کاش اس کی خبر نہ ہو، وہی باغ ہوں وہی باغ جو نہ دکھائی دے، وہی صوت جو نہ سنائی دے، وہی باغ جو نہ دکھائی دے، وہی صوت جو نہ سنائی دے، وہی پیڑ ہوں جو نہ ہو ہرا، وہی شاخ جس پہ ثمر نہ ہو۔ کبھی ساحلوں پہ نگاہ کی، کبھی دشت خواب میں راہ کی، کبھی ساحلوں پہ نگاہ کی، کبھی دشت خواب میں راہ کی، مگر ایسی کوئی جگہ نہ تھی جو رہین دیدہ تر نہ ہو۔ جیسے کبھی ساحلوں پہ نگاہ کی، کبھی دشت خواب میں راہ کی، مگر ایسی کوئی جگہ نہ تھی جو رہین دیدہ تر نہ ہو۔ میرے شہر دل کی قیامتیں کہیں اس کا رنگ اڑا نہ دیں، میرے شہر دل کی قیامتیں کہیں اس کا رنگ اڑا نہ دیں، میرے غم کدے کے نواح سے میرے خوش بدن کا گزر نہ ہو۔ میرے شہر دل کی قیامتیں کہیں اس کا رنگ اڑا نہ دیں، میرے غم کدے کے نواح سے میرے خوش بدن کا گزر نہ ہو۔ ہے عجیب ہجرت عاشقاں کہ چلے ہیں ایسے ہی ناگہاں، ہے عجیب ہجرت عاشقاں کہ چلے ہیں ایسے ہی ناگہاں، ہوں مسافرت ہی کے جیسے دن مگر ان میں کوئی سفر نہ ہو۔ ہوں مسافرت کے ہی کے جیسے دن مگر ان میں کوئی سفر نہ ہو، اسی آرزو میں گزر گئے میرے روز و شب میرے خواب سب، اسی آرزو میں گزر گئے میرے روز و شب میرے خواب سب، تجھے یوں پکاروں کہ دل میں پھر تیرے لوٹ جانے کا ڈر نہ ہو۔ نام بھی یاد میں رہے لوح بھی گمشدہ نہ ہو، نام بھی یاد میں رہے لوح بھی گمشدہ نہ ہو، کچھ ہو سنا گیا مگر کچھ بھی لکھا ہوا نہ ہو۔ نام بھی یاد میں رہے لوح بھی گمشدہ نہ ہو، کچھ ہو سنا گیا مگر کچھ بھی لکھا ہوا نہ ہو۔ بہتی ہوئی ہماری ناؤ دیکھتی ہے ہوا کا بھاؤ، بہتی ہوئی ہماری ناؤ دیکھتی ہے ہوا کا بھاؤ، گہرے سمندروں میں یہ آخری تجربہ نہ ہو۔ بہتی ہوئی ہماری ناؤ دیکھتی ہے ہوا کا بھاؤ، گہرے سمندروں میں یہ آخری تجربہ نہ ہو۔ رشتہ باغ و گل نہیں نغمہ جزو و کل نہیں، رشتہ باغ و گل نہیں نغمہ جزو و کل نہیں، آب و ہوا تو ہے وہی گر یہ وہ واقعہ نہ ہو۔ میں وہ کلام ہے چراغ جلنے لگے ہیں جی کے داغ، میں وہ کلام ہے چراغ جلنے لگے ہیں جی کے داغ، ڈرتا ہوں ہونٹ پر کہیں اپنا ہی مدعا نہ ہو۔ میں وہ کلام ہے چراغ جلنے لگے ہیں جی کے داغ، ڈرتا ہوں ہونٹ پر کہیں اپنا ہی مدعا نہ ہو۔ سینے وجود میں نمو کرنے لگی وہ آبجو، سینے وجود میں نمو کرنے لگی وہ آبجو، آنکھ سے جو رواں ہوئی اس میں ہی تو بہا نہ ہو۔ سینے وجود میں نمو کرنے لگی وہ آبجو، آنکھ سے جو رواں ہوئی اس میں ہی تو بہا نہ ہو۔ نقش آخر ہے ولی مجھ میں، نقش آخر ہے ولی مجھ میں، اب تو وہ جھانکتا نہیں مجھ میں۔ نقش آخر ہے اولی مجھ میں، اب تو وہ جھانکتا نہیں مجھ میں، قریہ معتدل سے گزرا ہوں، قریہ معتدل سے گزرا ہوں، ہیں بہم آسماں زمین مجھ میں، قریہ معتدل سے گزرا ہوں، ہیں بہم آسماں زمین مجھ میں، تیرے دیکھے پہ خوب ہو نکلا نقص تھا جو میرے تئیں مجھ میں، تیرے دیکھے پہ خوب ہو نکلا نقص تھا جو میرے تئیں مجھ میں، عکس تھا آئینے سے نکلا ہوا جھل ملایا کہیں کہیں مجھ میں، عکس تھا آئینے سے نکلا ہوا
جھل ملایا کہیں کہیں مجھ میں فرش و سقف و ستون کے آثار، فرش و سقف و ستون کے آثار ڈھونڈتے رہ گئے مکیں مجھ میں، فرش و سقف و ستون کے آثار ڈھونڈتے رہ گئے مکیں مجھ میں، کوئی پیمان خاک پر نہ رہا، خواب ماتم ہے صف نشیں مجھ میں، کوئی پیمان خاک پر نہ رہا، خواب ماتم ہے صف نشیں مجھ میں، جائے دل خانہ توہم ہے، جائے دل خانہ توہم ہے، اور سب کچھ ہے جز یقین مجھ میں، جائے دل خانہ توہم ہے اور سب کچھ ہے جز یقین مجھ میں، پھیلتا جا رہا تھا شہر کا شور، پھیلتا جا رہا تھا شہر کا شور، ایک گوشہ بچا یہیں مجھ میں، پھیلتا جا رہا تھا شہر کا شور، ایک گوشہ بچا یہیں مجھ میں، دیکھتا رہتا ہوں تہی محراب، دیکھتا رہتا ہوں تہی محراب، جھکی رہتی ہے ایک جبیں مجھ میں، دیکھتا رہتا ہوں تہی محراب، جھکی رہتی ہے ایک جبیں مجھ میں، کئی دن بعد آ کے وہ گل بخت، کئی دن بعد آ کے وہ گل بخت جھاڑ جاتا ہے آستین مجھ میں، کئی دن بعد آ کے وہ گل بخت جھاڑ جاتا ہے آستین مجھ میں، نقش اول ہے آخری مجھ میں، نقش اول نقش آخر ہے اولین مجھ میں، اب تو وہ جھانکتا نہیں مجھ میں، خاموشی کب تک پسے الفاظ رہنا ہے تجھے، خاموشی کب تک پسے الفاظ رہنا ہے تجھے، اے سخن کیا یوں ہی بے آغاز رہنا ہے تجھے، خاموشی کب تک پسے الفاظ رہنا ہے تجھے، اے سخن کیا یوں ہی بے آغاز رہنا ہے تجھے، ہر گلے نو میں مہکنا ہے تجھے اے مشک بو، ہر گلے نو میں مہکنا ہے تجھے اے مشک بو، میری سانسوں میں بہر انداز رہنا ہے تجھے، ہر گلے نو میں مہکنا ہے تجھے اے مشک بو، میری سانسوں میں بہر انداز رہنا ہے تجھے، اے میرے آئینہ خو عکاس ہیں آنکھیں میری، اے میرے آئینہ خو عکاس ہیں آنکھیں میری، اے میرے ہمراز مجھ میں راز رہنا ہے تجھے، اے میرے آئینہ خو عکاس ہیں آنکھیں میری، اے میرے ہمراز مجھ میں راز رہنا ہے تجھے، ہجر بے اندوہ میں ہے وہ خلا جو ہے نہیں، ہجر بے اندوہ میں ہے وہ خلا جو ہے نہیں، وصل خوشتر زمزمہ پرداز رہنا ہے تجھے، برف ہوتی انگلیاں رکھ سینہ افگار پر، برف ہوتی انگلیاں رکھ سینہ افگار پر، کس لیے مجھ آگ سے ناراض رہنا ہے تجھے، کس لیے مجھ آگ سے ناراض رہنا ہے تجھے، ہم تہے خاک ایسے سوئیں گے کہ ملنے کے نہیں، ہم تہے خاک ایسے سوئیں گے کہ ملنے کے نہیں، آسماں پر خواہش پرواز رہنا ہے تجھے، ہم تہے خاک ایسے سوئیں گے کہ ملنے کے نہیں، آسماں پر خواہش پرواز رہنا ہے تجھے، جانے کیا کچھ ہے کشادہ بازوؤں کا منتظر، جانے کیا کچھ ہے کشادہ بازوؤں کا منتظر، جانے کس کس رنج کا غماز رہنا ہے تجھے، جانے کیا کچھ ہے کشادہ بازوؤں کا منتظر، جانے کس کس رنج کا غماز رہنا ہے تجھے، میری چپ کے نیل گوں آثار میں پھرتی ہوئی، میری چپ کے نیل گوں آثار میں پھرتی ہوئی، جانتا ہے بیشتر آواز رہنا ہے تجھے،
خامشی کب تک پسے الفاظ رہنا ہے تجھے، اے سخن کیا یوں ہی بے آغاز رہنا ہے تجھے. Huh.